بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم خواتین حضرات, بات چیت کے ساتھ میں ایک بار پھر آپ کے ساتھ. آج جس موضوع پہ بات کرنی ہے وہ ہے نماز. تو نماز میں ہم ایک جو بات کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے, ہمیں جو ایک سورہ فاتحہ میں ہم بولتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین, ایاک نعبد, ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں یا ہم تیری ہی عبد ہیں. عبد کا مطلب کیا ہے, آج ہم یہ سمجھیں گے کہ عبد کیا ہے, ہم اللہ تعالیٰ سے کیا کہہ رہے ہیں. تو اب جو ہے اس کے مطلب ہوتے ہیں بندگی کرنا, عبادت کرنا, یا اگر ہم بندگی کہیں یا شو میں کہتے ہیں کہ غلام ہیں, عبد کا ایک ڈیفینیشن غلام ہے, یا ایسا جو ہم انسٹرکشنز فالو کرتا ہے. تو اگر ہم اس کو انسٹرکشنز فالو کرنے والے کو یا غلام کو یا بندگی کرنے والے کو آج کل کے ٹرم میں اگر ہم یوز کریں تو وہ آپ سمجھیں جیسے کہ اگر سرونٹ کہتے ہیں جس کو, یا آپ کا نوکر یا کا ملازم. تو اگر ہم اس کو اللہ تعالیٰ کی اس آیت کو اگر ہم یہ کہیں کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین, کہ اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں, تیری انسٹرکشنز فالو کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں, تو پہلے تو انسٹرکشنز فالو کریں گے تو پھر مدد آئے گی. تو انسٹرکشنز فالو جو کرنا ہے وہ کیسے, اگر میں اگزامپل ایسے دوں کہ اگر میرا کوئی ملازم ہے اور میں اس کو کہتا ہوں کہ میری گاڑی صاف کر دو, اور وہ آگے آگے کہے کہ بھائی کیا بات ہے آپ کی, زبردست, آپ نے کیا حکم دیا ہے سر, آپ کہ آپ سب سے عظیم انسان ہیں, آپ سے اچھا کوئی مالک ہے ہی نہیں. میں سوچوں گا بھائی میں نے آپ کو کہا کہ گاڑی صاف کرو آپ, لیکن کیا آپ نے کیا زبردست حکم دیا سر, آپ کی کیا بات ہے, اور کام کوئی نہ کرے. پھر جب میں سوچوں یار چائے لے کر آؤ تو پھر آگے آگے میرے قدم چومنا شروع کر دے کہ سر آپ سے اچھا تو بندہ ہی کوئی نہیں ہے, آپ تو عظیم ہیں, آپ نے کیا حکم جاری کیا, آپ کی تو کیا بات ہے, میری تعریفیں کرتا رہے اور کام کوئی نہ کرے. تو کیا ہوگا کہ ایک آدھ دن تو شاید میں اس کو برداشت کروں, چوتھے دن میں سوں گا بھائی تم کوئی کام تو کاج تو کرتے نہیں ہو, تم جاؤ گھر بیٹھو اپنے, تم سے تمہیں تعریفیں کروانے کے لیے نہ رکھا ہوا, تمہیں کام کے لیے رکھا ہوا ہے. سیم چیز اگر میں اپنی جاب پہ لے کر آؤں گا, میرے جاب پہ کوئی میرا باس اگر مجھے کہتا ہے کہ بھائی تم نے یہ کرنا ہے اور یہ کرنا ہے, تو میں کیا کروں, میں سوں گا سر آپ تو سب سے زبردست مینیجر ہیں, آپ سے اچھا تو کوئی مینیجر نہیں ہے, یہ کمپنی بھی سب سے عظیم و شان کمپنی بنائی ہے اور میں کام کوئی نہ کروں. تو کیا ہوگا کہ دوسرے دن ہی شاید مجھے, دوسرے دن بھی کیا, شاید اسی دن ہی وہ مجھے نکال دیں. تو یہی کانسیپٹ اگر نوکر کا, عبد کا کانسیپٹ اگر ہم اسلام میں لے کر آئیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کو کہیں کہ اللہ ہم آپ کی ہی عبادت کرتے ہیں, آپ کی بندگی کرتے ہیں, آپ کے انسٹرکشنز کو فالو کرتے ہیں پھر, اور آپ ہی سے مدد چاہتے ہیں. تو یہی بات ہے کہ پہلے میں انسٹرکشنز کو فالو کروں گا تو پھر میں مدد کی بھی امید رکھ سکتا ہوں. تو اگر میں انسٹرکشنز ہی فالو نہیں کر رہا ہوں اور میں کہہ رہا ہوں سر اللہ تعالیٰ نے کیا زبردست دنیا بنائی ہے, اللہ تعالیٰ عظیم ہے, اللہ تعالیٰ کا سبحان اللہ, تو خالی تعریفیں کرنے سے نہیں, اللہ تعالیٰ نے ہمیں, کیونکہ تعریف کرنے کے لیے تو اللہ تعالیٰ نے فرشتے پہلے ہی بنائے ہوئے ہیں. تو کیا کہتے ہیں کہ ورنہ عبادت کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بیاں, کہ آپ عبادت کرنے کے لیے فرشتے کم نہیں تھے. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو ہے وہ جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں احکامات دیے ہیں اس پہ چلیں گے تو پھر وہ ہوگا انسٹرکشنز کو فالو کرنا. ہم انسٹرکشنز کو فالو جو کرتے ہیں وہ یہ کہ جس طرح اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیے ہیں جو قرآن پاک میں, ان کو ہم اپنی زندگی میں لے کر آئیں, تو وہ انسٹرکشنز کو فالو کرنا ہے. اگر میں اپنی مرضیاں کرتا ہوں اور کام کوئی نہ کروں جو اللہ تعالیٰ مجھے کہہ رہے ہیں, بیٹھ کے ہر وقت یہ کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے بڑا اچھا بنایا دنیا اللہ تعالیٰ نے, اور کوئی نہ جھوٹ بولنے سے باز آؤں, نہ میں رشوت لینے سے باز آؤں, نہ میں غیبت کرنے سے باز آؤں, نہ میں لوگوں کا حق مارنے سے باز آؤں, نہ اور لوگوں کے ساتھ بد اخلاقیاں کروں, چوریاں چکاریاں کروں, کرپشن کروں, تو پھر کیا یہ جو میرا عیا کا نابود ہے یار, یہ میری ہر وقت جو اللہ تعالیٰ کی تعریفیں کرنا ہے, یہ میرے کچھ کام آئے گا, یہ میرے کچھ کام نہیں آئے گا. کیونکہ کام اس وقت آئے گا اور اللہ کی مدد اس صورت میں آئے گی جب ہم پہلے اسٹیپ پہ چلیں گے عیا کا نابود ہو, اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں, وہی جا کر نستعین, پھر اور تجھ سے مدد چاہتے ہیں. ایک اور اسی مثال کو لیں, اگر ایک بندہ بہت اچھے سے کام کر رہا ہو,
बहुत अच्छे से जॉब का परफॉर्मेंस कर रहा हो, या आपका नौकर जो है वो आपके हर काम बढ़ चढ़ के कर रहा हो, तो फिर जब वो उसको किसी चीज़ की ज़रूरत होगी, उसको मदद दरकार होगी, तो फिर आप उसको कहेंगे हाँ भाई कोई मसला ही नहीं यार, जो करना है तुम, जो तुम चाह रहे हो हम कोशिश करेंगे करने जहाँ तक हमसे बन बनेगा। जैसे जॉब पे अगर आप काम अच्छे से कर रहे हो फिर आपको छुट्टी चाहिए हो, तो आपको मैनेजर कहेगा हाँ यार तुम अच्छे से काम कर रहे हो तो मुझे छुट्टी चाहिए, कोई मसला नहीं है। तो पहले आपका एक्शन है फिर रिवॉर्ड है, तो इया का नाबुदू, पहले हम अब्द बनेंगे अच्छे तो फिर वैया का नस्ताइन, फिर मदद भी आएगी। और फिर इसी चीज़ को इंशाल्लाह मैं अगली वीडियो में आपके साथ थोड़ा सा और शेयर करूँगा कि नमाज कायम कैसे होती है। तो इंशाल्लाह मेरी वीडियोस को अगर आपको पसंद आ रही हैं तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियोस को और ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी कल, अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। रमज़ान के महीने का एहसान उठा के दे, जो कुछ कहा अल्लाह ने उस पर